العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سورة بقرة کی آیت نمبر 230. اس سے پہلے کی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا تھا کہ حرت حیض میں اپنی بیویوں سے جماع نہ کریں، اپنی بیویوں سے قریب نہ ہو، قربت نہ کریں. یہاں پر جمع کریں تو کیسے کریں، اس کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ میں ارشاد فرمایا. رب فرماتا ہے کہ تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں، نساؤکم حرث لکم، تمہاری بیویاں یہ تمہاری کھیتیاں ہیں، یہ تمہاری کھیتی ہے. فأتوا حرثکم أن شئتم، تو تم اپنی کھیتیوں میں آؤ جیسے چاہو، جس طریقے سے چاہو اپنے کھیتوں میں آؤ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں نساؤکم حرث لکم، نساؤکم فرمایا تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں، دوسروں کی بیویاں، دوسروں کی عورتیں یہ تمہارے کھیت نہیں ہیں، تو تمہیں اپنی بیوی کے پاس آنا چاہیے، غیر کی بیویوں کے پاس یا دوسروں کے یہاں نہیں جانا چاہیے. یہ نساؤکم کا یہ فائدہ ہے، تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں، تو تم اپنی بیویوں ہی کے پاس آؤ، انہی سے وتی کرو، انہی سے جمع کرو. اور حرث لکم یہ تمہاری کھیتیاں ہیں، مطلب یہ نہیں پوری عورت جو ہے، پوری بیوی یہ کھیتی نہیں ہے. مراد یہاں حرث لکم فرما کر تمہاری کھیتیاں، اس مراد یہ کہ یہ بیویاں تمہارے لیے اولاد پیدا کرنے کا ذریعہ ہے. کہ جیسے ایک کسان کھیت میں بیج ڈالتا ہے اور پھر اسے یعنی اس کی دیکھ بھال کرتا ہے، اس کی حفاظت کرتا ہے، اور گرم ٹھنڈی ہواؤں سے اسے بچاتا ہے اور پانی دیتا ہے، ہر طرح سے اس کی حفاظت کرتا ہے، تب جا کر پھر کھیتی اگتی ہے، فصل کاٹتا ہے بندہ. ویسے ہی رب نے یہاں بڑی نفیس مثال کے ذریعے ہمیں یہ سمجھا کہ تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں، یعنی کہ تمہاری نسل کے لیے یہ تمہاری کھیتی ہے، یہ نسل کی کھیتی ہے. اب کھیت سے اناج لیتے ہو، یہ عورتیں ہیں کہ جن سے تمہاری نسلیں آگے بڑھے گی، تمہاری اولادیں آگے ہوں گی. یہ تمہاری کھیتی ہے، مراد یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے ہمیں بتانا چاہتا ہے کہ یہ تمہارے کھیت جو ہیں اس میں تمہیں بیج جب تم ڈالو گے تو اس سے کھیتی ہوگی. یہاں ایک اشارہ اس جانب پہ ہے کہ یہ کھیت جو ہے نا وہ صرف آگے ہی کے مقام ہے. یہ وتی اور جمع یہ تمہاری کھیتیاں ہیں، مطلب صرف آگے ہی کے مقام سے آپ اس سے جمع کر سکتے ہیں، پیچھے کے مقام سے جمع کرنا جائز نہیں. اس لیے کہ اولاد اور نسل جو ہوتی ہے وہ بھی آگے کے مقام سے ہوتی ہے، پیچھے کے مقام سے نہیں. تو یہ کھیتی آگے کا مقام ہے، پیچھے کا مقام نہیں ہے. تو اب آگے کی آیت میں آیا فَأْتُوا حَرْثَكُمْ أَنَّا شِئْتُمْ، تو تم اپنی کھیتیوں میں آؤ جیسے بھی تم چاہو. اب یہاں انا کا معنی کیف بھی ہو سکتا ہے، متا بھی ہو سکتا ہے، اور اینا بھی ہو سکتا ہے. متا شئتم یعنی انا شئتم کا معنی اگر ہو متا شئتم، جب تم چاہو، تب دن ہو یا رات، یہ تمہاری مرضی ہے، تمہارا کھیت ہے، تم جب اپنے کھیت میں آنا چاہو، اپنی بیوی سے صحبت کرنا چاہو صحبت کر سکتے ہو. اور اگر یہاں کیفہ کے معنی میں ہو کہ جس طریقے سے چاہو، کھڑے کھڑے، بیٹھ کر، لیٹ کر، جیسے بھی چاہو، تمہیں اختیار ہے، تمہیں اجازت ہے. اور اگر یہ معنی اینا جہاں سے چاہو، جہاں سے چاہو، یہاں پر کچھ لوگوں کو غلط فہمی ہو گئی. جہاں سے چاہو مطلب آگے سے، پیچھے سے، یقین معنی یہی ہے، چاہے آگے سے چاہے پیچھے سے. اینا شئتم، جہاں سے چاہو، چاہے آگے سے چاہو چاہے پیچھے سے چاہو، تم اپنی کھیتیوں میں آ سکتے ہو. لیکن کھیتی میں آنا ہے، چاہے آگے سے آؤ چاہے پیچھے سے آؤ،
کھیت میں آنا ہے، پیچھے کے مقام میں نہیں۔ تمہاری کھیتیاں عورتوں کی شرمگاہیں، آگے کا مقام۔ تو آگے کے مقام میں جہاں سے بھی آؤ، چاہے آگے کی جانب سے تم اس سے صحبت کرو، چاہے پیچھے سے صحبت کرو آگے کی جانب، پیچھے سے صحبت کرو آگے کی جانب، پیچھے نہیں۔ پیچھے سے مراد پاخانے کی جگہ نہیں، ہاں آگے کا مقام۔ تو یعنی جو بھی آپ کیفیت، جس بھی کیفیت سے آئیں اور جیسے چاہیں، آپ اپنی بیویوں سے صحبت کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فل اجازت آپ کو عطا فرمائی، یہ آپ کی کھیتیاں ہیں۔ اچھا پھر یہ ہرس لکھو، اس میں یہ تمہاری کھیتیاں ہیں، اس میں ایک اشارہ یہ بھی ہے کہ یہ جو شرمگاہ ہے عورت کا، آگے کا مقام، یہ تمہاری کھیتی یعنی تمہاری ملکیت ہے، یہ تمہاری ملکیت ہے۔ آج کل سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا ہوا ہے، آج کل ابھی ایک دو دن میں سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا۔ کیا فیصلہ؟ کہ شادی شدہ عورتیں اگر کسی اور مرد سے بھی اگر صحبت کریں، اگر ان سے زنا کریں، تب بھی مرد اسے کچھ کہہ نہیں سکتا، یہ جرم نہیں، یہ گناہ نہیں ہے۔ ہاں، اس لیے کہ مرد بیویوں کا، عورتوں کا مالک نہیں ہو جاتا، مالک نہیں ہوتا۔ تو یقیناً وہ ملکیت نہیں ہے کہ وہ ہماری غلام یا باندی ہو کہ ہم اسے مارے پیٹے جیسے چاہیں ویسے اٹھا پٹک کریں، یہ یقیناً وہ ہم یعنی اس طور پر مالک نہیں ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ان پر حاکم بنایا ہے، اور الرجال قوامون علی النساء، مرد عورتوں پر حاکم ہیں۔ یہ حاکم، یہ حاکمیت ہمیں دی کیوں ہے اللہ نے؟ تاکہ ہم اپنی عورتوں کو کنٹرول کر سکیں، وہ بے لگام جانوروں کی طرح ادھر ادھر نہ بھٹکے، وہ ہمارے کنٹرول میں رہنی چاہیے۔ اور پھر ہم حاکم ہیں، حاکم کا معنی یہ ہے کہ ہم اسے پالتے ہیں، ہم اسے کھلاتے پلاتے ہیں۔ آج کل کی ماڈرن اور فیشنیبل جدید نئی نئی عورتیں، آج کل کے زمانے کی نئی عورتیں، اور آج کل کے زمانے کے نئے لوگ، کچھ لوگ بھی، مرد بھی ایسے، وہ کہتے ہیں کہ عورت کو بھی مرد سے قدم ملا کر چلنا چاہیے، عورت کو بھی مرد سے قدم ملا کر۔ عورتیں بھی کہتی ہیں ہم بھی، کیا ہم یعنی تم کھلاتے پلاتے ہو، کیا ہم خود کھا پی نہیں سکتی کما کر، یا کیا ہم، بلکہ ہم تو کما کر تمہیں بھی کھلا سکتی ہیں۔ بھائی یقیناً تم کما بھی سکتی ہو اور کما کر کھلا بھی سکتی ہو، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کائنات کا نظام بنایا کہ عورتیں محکوم بنائی گئی، مردوں کو حاکم بنایا گیا۔ یہ قدم سے قدم ملا کر چلانا، یہ یعنی کہ اگر آپ سائیکل چلا رہے ہیں نا، سائیکل یہ دو پہیے ہیں، ایک مرد اور ایک عورت، تو اگر دونوں پہیے سائیکل کے ایک ساتھ ہوں گے تو آپ کی سائیکل کبھی آگے نہیں بڑھے گی۔ ہاں، ایک پہیہ آگے ایک پہیہ پیچھے، چاہے سائیکل ہو، چاہے موٹر بائک ہو، چاہے اسکوٹی وغیرہ ہو، یا یعنی آپ جو بھی ٹو ویلرز ہیں، ٹو ویلرز ہیں، آپ کو فور ویلرز بھی تو ہوتے ہیں جس میں دونوں ساتھ میں پہیے ہوتے ہیں، تو فور ویلرز ہیں وہ، چار پہیے ہیں، یہاں پہیے دو ہی ہیں، ایک مرد اور ایک عورت، ایک میاں اور ایک بیوی، دو پہیے ہیں۔ تو اب یہ دو پہیہ گاڑی ہے، اور دو پہیہ گاڑی میں اگر ویل ساتھ میں ہوں گے تو گاڑی کا بیلنس صحیح نہیں رہے گا۔ اب ویل کو آگے پیچھے رکھنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مرد کے ویل کو آگے کر دیا، عورت کے ویل کو پیچھے۔ اس لیے نہیں کہ عورت کمزور، اس لیے نہیں کہ عورت کی کوئی حیثیت نہیں، عورت گھٹیا ہے، عورت بیکار ہے، گھٹیا ہے، اس کا کوئی مقام و مرتبہ نہیں ہے، اس لیے نہیں، اس لیے نہیں، بلکہ اس لیے کہ عورت بڑی قیمتی چیز ہے، عورت بڑی قیمتی چیز ہے۔ ہیرے جواہرات سونے چاندی سے بھی زیادہ قیمتی، اور ہیرے جواہرات آپ ایسے ہی اپنے اسٹول پہ یعنی کہ ٹیبل پر، آپ اپنے صوفے پر، پلنگ پر ایسے پھینک کر سونا چاندی اور ہیرے جواہرات ایسے رکھ کر نہیں جاتے، بڑی حفاظت سے، حفاظت سے کاغذ میں لپیٹ کر یا ڈبے میں رکھ کر اسے تجوری میں لاک کر کے رکھتے ہیں۔ جب سونا چاندی اور ہیرے جواہرات ان کی آپ کی نظر میں اتنی ویلیو ہے، اتنی قیمت ہے کہ آپ اسے تجوری میں لاکر میں بند کر کے رکھتے ہیں، تو آپ کی بیویاں ان سے بھی زیادہ قیمتی ہیں، سونے چاندی اور ہیرے جواہرات سے بھی زیادہ قیمتی ہیں، انہیں اور محفوظ لاکر میں رکھنا پڑے گا۔ اب ہم اسے لاکر میں
بند کر کے تو نہیں رکھتے، لیکن ان کا لاکر ان کا گھر ہے، ان کا لاکر ان کا گھر، وہ اپنے گھر میں محفوظ ہے۔ آپ دیکھیں یہ بڑی ڈینگے مارتی ہیں، یہ بڑی ہوشیاریاں مارتی ہے کہ ہم بھی کما سکتی ہیں، ہم بھی جاب کر سکتی ہیں، کرتی ہیں، آج کی عورت کرتی ہے، جاب بھی کرتی ہے، لڑکیاں جاب کرتی ہیں، لیکن یہ جب جاب کرنے جاتی ہے تو مردوں کی نگاہوں سے محفوظ نہیں رہتی ہے، یہ مردوں کی ٹچ سے، مس سے، مردوں کے دھکوں سے یہ محفوظ نہیں رہتی ہے، یہ مردوں کی چھیڑ چھاڑ سے محفوظ نہیں رہتی ہے، یہ یعنی کہ مردوں کی بدنگاہی سے محفوظ نہیں رہتی ہے۔ اسلام نے عورت کو اتنا اعلیٰ مقام دیا، اے عورت تو گھر کی ملکہ ہے، تو کوئین ہے، تجھے کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ جو تیرا گھر والا تیرا شوہر ہے، ہم نے کام کا ذمہ، تجھے کھلانے پلانے کا ذمہ اس کے ذریعے کر دیا، تو گھر میں آرام کر، گھر کے کام کاج، جو ہوم منسٹر ہوتا ہے نا، ہوم منسٹر کا مطلب یہ کہ وہ گھر کے کام کاج دیکھے، وہ ودیش منسٹر کے کام نہ کرے، وہ ہوم کے کام کرے، وہ فورین منسٹر نہیں ہے، وہ فورینر، فورین منسٹر نہیں، فورین منسٹر فورین کے کام دیکھے، ہوم منسٹر ہوم کے کام دیکھے۔ تو ہوم منسٹر بنایا ہی اس لیے گیا کہ وہ گھر کے کام کاج دیکھے، گھر کی حفاظت کرے، بال بچوں کی حفاظت اور ان کی پرورش میں اپنا کردار ادا کرے۔ وہ مرد باہر کما کر لاتا ہے، محنت مزدوری کر کے پسینہ بہا کر لاتا ہے، اور عورت مینیج کرتی ہے، مینیج کرتی ہے گھر کیسے چلانا ہے، بچوں کی کیسی پرورش کرنی ہے، یہ۔ اور اس لیے ماں کے قدموں میں، ماں کے قدموں میں جنت رکھی گئی، کیوں؟ اس لیے کہ یہ ماں ہے کہ جو بچوں کو پالتی ہے، ان کی پرورش کرتی ہے، ماں کا یہ اعلیٰ مقام اسلام میں ہے۔ اس لیے اسلام عورتوں کی حفاظت، یہ اس لیے اسلام نے کہا یہ حرص لکم، یہ تمہاری کھیتی ہے، یہ تمہاری کھیتی ہے۔ اب جب تمہاری کھیتی ہے تو یہ آپ نے کھیت دیکھا ہوگا، ایک کسان وہ اپنا کھیت کا مالک، اپنے کھیت کا مالک ہوتا ہے، کھیت کسان کا مالک نہیں ہوتا، مالک یعنی کسان وہ اپنے کھیت کا مالک ہوتا ہے۔ اچھا کسان یہ مالک جو ہے وہ اپنے کھیت کو جب چاہے تب اپنی ملکیت سے نکال سکتا ہے، لیکن کھیت چاہے کہ میں اپنے مالک کو اپنے مالک ہونے سے نکال دوں، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ نے حرص لکم فرمایا، یہ اشارہ دیا کہ یہ تمہاری کھیتیاں ہیں، تم ان کھیتیوں کے مالک ہو اور تمہیں طلاق کا اختیار ہے، تم جب چاہو انہیں اپنی ملکیت سے نکال سکتے ہو، عورت چاہے کہ مرد کو اپنی زوجیت سے نکال دیں، اپنے مالک ہونے سے نکال دیں، یہ نہیں کر سکتی، عورت نہیں کر سکتی، لیکن مرد کر سکتا ہے۔ اس میں بھی محنت طلاق، طلاق کے تعلق سے اگر آگے بات آئے گی، آئندہ بات آ رہی ہے، تو پھر انشاءاللہ وہاں میں طلاق کے تعلق سے کچھ باتیں بتاؤں گا کہ کیوں مرد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اختیار دیا، یہ طلاق کا اختیار مرد ہی کو کیوں، وہ باتیں انشاءاللہ پھر ہوگی۔ بہرحال تو رب نے فرمایا کہ یہ عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں، یہ عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں، یہ تمہاری ملکیت۔ سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا کہ عورت کا مالک جو ہے پتی، شوہر نہیں ہوتا۔ ارے ٹھیک ہے عورت کا مالک نہیں ہوتا، لیکن اس کے اس مقام کا، اس شرمگاہ کا مالک مرد، اس کا شوہر ہے، اس کا شوہر۔ اور ہمارے اسلام میں یہ ملک بضاعہ، اسے کہتے ہیں ملک بضاعہ، جب نکاح ہوتا ہے نا، نکاح تو نکاح میں جو مہر متعین ہوا یہ ملک بضاعہ کا عوض ہے، مہر جو ہے وہ ملک بضاعہ کا، یعنی عورت کے شرمگاہ سے فائدہ حاصل کرنے کا بدلہ ہے یہ مہر، کہ یہ مہر دیا، اب اس مہر کے بدلے میں تیری شرمگاہ سے فائدہ حاصل کرنے کا حق صرف مجھے ہے، کسی اور کو نہیں ہے۔ تو یہ یعنی کہ اسلام نے، اور یہ بڑا پیارا نظام ہے، یہ ابھی سپریم کورٹ کے ججوں کی سمجھ میں ابھی بات نہیں آ رہی ہے، یہ جب بیماریاں پھیلیں گی تب پھر یہ فیصلے آئیں گے کہ بھئی عورت جو ہے وہ ایک ہی کے ساتھ رہے، ورنہ تو بیماریوں کا گھر ہے، ہاں ہندوستان بیماریوں کا۔ اچھا پھر یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی بھی ہے، یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، یہ غیر
لوگوں کی یعنی غیر مسلموں کی ایک چال بھی ہے مسلمانوں کے اخلاق کو بگاڑنے کی. مسلمان عورتیں, ہماری مسلم عورتیں بہت سی ایسی بیوقوف ہیں, کم عقل ہیں, جو ان کے جھانسے میں آ جاتی ہیں, جو ان کے جھانسے میں آتی ہیں اور وہ کہتی ہیں ارے سپریم کورٹ کا فیصلہ. ابے سپریم کورٹ کا فیصلہ, وہ سپریم کورٹ کوئی خدا تھوڑی ہے, سپریم کورٹ کوئی خدا نہیں. اس نے ایک زمانہ تھا کہ قلم نمبر 377 بنائی تھی کورٹ نے, قانون بنایا تھا, آج اس نے منسوخ کر دیا, توڑ دیا, ختم کر دیا. یہ کبھی بھی کوئی بھی قانون بناتے کبھی بھی توڑ دیتے ہیں, یہ انسانی قانون ہے, کبھی بھی بنتا ہے کبھی بھی ٹوٹتا ہے. کچھ سالوں کے بعد پھر کوئی دوسرے جج ہوں گے, پھر نیا فیصلہ آئے گا کہ جو سپریم کورٹ نے پہلے عورت کے بارے میں یہ فیصلہ دیا تھا اسے منسوخ کیا جاتا ہے. یہ کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن اللہ کا قانون یہ اٹل قانون ہے, اس میں کبھی کوئی تغیر کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. اللہ نے جو قانون انسانوں کو دیا اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہے, کوئی نہ کوئی حکمت ہے. آج تک آپ دنیا میں حضرت آدم جب سے پہلا انسان بنا تب سے لے کر آج تک کی پوری ہسٹری اٹھا کر دیکھیں, کبھی بھی انسانوں نے اپنی بیویوں کو غیروں کے لیے جائز نہیں قرار دیا. پوری ہسٹری اٹھا کر دیکھیں, وہ کوئی بھی مذہب ہو, مذہب اسلام کے سوا کوئی بھی مذہب ہو, کبھی بھی کوئی مرد یہ برداشت نہیں کرتا کہ اس کی بیوی دوسرے کے ساتھ ہم بستر ہو, صحبت کرے. یہ ایک مرد کی اللہ نے فطرت ہی نہیں بنائی, اللہ نے مرد کی فطرت ہی نہیں بنائی کہ وہ ایک مرد اپنی بیوی, ہاں وہ طلاق دے دے گا, چھوڑ دے گا, پھر وہ دوسرے سے شادی کرے, پھر اسے ٹینشن. لیکن جب وہ اس کی بیوی ہے وہ اس کے ساتھ بھی رہے اور دوسرے کے ساتھ بھی, یہ مرد کبھی برداشت نہیں کرتا. اللہ نے یہ فطرت ہی بنائی مرد کی, مرد کی فطرت ہی میں نہیں. تو بہرحال یہ آج کل سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا, ہمیں سپریم کورٹ کو نہیں دیکھنا, ہمیں تو اپنے اسلام کا قانون دیکھنا ہے. اور سپریم کورٹ اپنا فیصلہ سنائے اور جنہیں عمل کرنا ہے وہ عمل کریں, وہ عمل کریں, اپنی بیویوں کو اجازت دیں وہ دوسروں کے ساتھ جانے کی. لیکن ہم مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں قرآن و حدیث پر عمل کرتے ہیں, یہ ہمارا قانون ہے, یہ ہمارا قانون ہے. اس قانون اللہ کے قانون کے سامنے انسان کا قانون بے بس ہے, بے بس ہے. تو رب نے فرمایا نساؤکم حرث لکم, تمہاری بیویاں یہ تمہاری کھیتیاں ہیں, فأتوا حرثکم انا شئتم, تم اپنی کھیتیوں میں آؤ جیسے چاہو, جس طرح چاہو, جب چاہو. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, پہلے ایک یعنی اس آیت مبارکہ کا شان نزول بیان کر دوں. اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ رسالت میں آئے گھبرا کر, گھبراتے ہوئے, یا رسول اللہ میں تو ہلاک ہو گیا, ہلک تو یا رسول اللہ, یا رسول اللہ میں ہلاک ہو گیا. سرکار نے پوچھا کیا کیا, کیا ہوا؟ حضرت عمر نے عرض کیا رسول اللہ میں نے اپنی بیوی سے ہم بستری کی پیچھے کی جانب سے, پیچھے کی جانب سے, ہم بستری تو آگے ہی کے مقام میں, لیکن طریقہ یہ کہ پیچھے سے آگے کے مقام, پیچھے سے آگے کے مقام. تو میں نے ایسے پیچھے سے اپنی بیوی سے ہم بستری کر لی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ یہ تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں, ان کے ساتھ جیسے بھی ہم بستری کرنا چاہو ہم بستری کر سکتے ہو. وہ جو ممانعت کی بات ہے یعنی کہ پیچھے کے مقام میں پاخانے کی جگہ میں آپ ہم بستری نہیں کر سکتے, اور حالت حیض اور حالت نفاس میں آپ ہم بستری نہیں کر سکتے, ان تین چیزوں کو چھوڑو اپنی بیوی سے جیسے بھی آپ ہم بستری کرنا چاہو, جس طریقے سے, کھڑے, بیٹھے, لیٹے, آگے سے, پیچھے سے, جیسے بھی, اور جب چاہیں, دن ہو رات ہو, جب چاہیں, اس پر کوئی پابندی نہیں ہے. یہود یہ کہا کرتے تھے کہ پیچھے سے آگے کے مقام میں اگر ہم بستری کی جائیں تو اولاد بھینگی پیدا ہوتی ہے, احول پیدا ہوتی ہے. احول کا معنی ہوتا ہے بھینگا, آنکھیں, کراس, کراس آنکھیں, بھینگی پیدا ہوتی ہے. اور یہی یہودیوں سے سن کر اہل عرب بھی یہی کہتے تھے, اور وہ بھی یعنی کہ اسے اچھا نہیں سمجھتے تھے کہ پیچھے سے آگے کے مقام میں ودی کی جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ یہ تمہاری کھیتیاں ہیں, تم جیسے چاہو ان سے ودی کر سکتے ہو, اس میں کوئی حرج
نہیں ہے. اسی طرح سے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر ہے اس آیت مبارکہ کی, تو حضرت عبداللہ بن عباس بھی کہتے ہیں کہ اس سے مراد یہ کہ تمہاری بیویاں, یہ تمہار یعنی بیویوں کی شرمگاہیں, آگے کا مقام فرج, عربی میں اسے فرج کہتے ہیں, آگے کا مقام یہ یعنی کہ تمہارے لیے جائز ہے, جیسے بھی آپ اس میں ہم بستری کریں اس کے ساتھ صحبت کریں, پیچھے کے مقام میں نہیں. اس سے مراد یہ ہے کہ کھڑے ہو کر بیٹھ کر لیٹ کر آگے سے پیچھے سے جیسے بھی ہو دن اور رات. اسی طرح سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر شوہر اپنی بیوی کو بلائیں اس حال میں کہ بیوی آٹا گوند رہی ہو, دوپہر کا کھانا بنا رہی ہے آٹا گوند رہی ہے, شام میں آٹا گوند رہی ہے, اب وہ روٹی پکانے کے لیے آٹا گوند رہی تھی, شوہر کو خواہش ہوئی اور شوہر آیا گھر میں اور کہا کہ بیوی چل, تو حضرت عمر کہتے بیوی کو چاہیے کہ فوراً وہ سب کام چھوڑے اور اپنے شوہر کے پاس آ جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تم میں سے کوئی شخص باہر نکلے اور اس کی نگاہ کسی غیر عورت پر پڑے اور اسے دل میں خواہش پیدا ہو, کسی غیر عورت کو دیکھا بڑی حسین و جمیل خوبصورت تھی اور دل میں خواہش پیدا ہوئی, کہتے فوراً گھر لوٹے اور گھر آ کر اپنی بیوی سے ضرورت پوری کرے, بیوی سے ضرورت پوری کرے, گناہ سے بچ جائے گا, گناہ میں مبتلا نہ ہو. اللہ کے رسول کہتے سبارکہ سر کا اشارہ فرماتے ہیں عورت یہ مرد کے لیے ڈھال ہے, عورت مرد کے لیے ڈھال ہے کہ جب بیوی ہوگی تو وہ غیر عورتوں کے ساتھ زنا سے محفوظ ہو جائے گا, عورت ڈھال ہے گناہوں سے کہ وہ مرد کو گناہوں سے بچا لیتی ہے. اس لیے طرح سرکار نے فرمایا کہ نکاح کرنا یہ نصف ایمان کی حفاظت ہے, یہ نصف ایمان ہے کہ جب بندے نے نکاح کیا تو اپنا آدھا ایمان محفوظ کر لیا, تو یہ یعنی کہ بندہ گناہوں سے محفوظ ہو جاتا ہے, غیر پر نگاہیں ڈالنے سے محفوظ ہو جاتا ہے. آگے رب ارشاد فرماتا ہے وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ, اور تم اپنے لیے نیکیاں آگے بھیجو, وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ, اپنے لیے کچھ بھلائیاں پہلے کرو. کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چونکہ صحبت کا, اور اچھا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑے پیارے اسلوب میں یعنی جمع کی صحبت کی بات قرآن میں بیان ہوئی, اللہ نے بیان فرمائی, لیکن اتنا پیارا اسلوب اختیار کیا کہ اتنے مہذب اور شائستہ الفاظ میں کہ اس میں کوئی گندگی کوئی خرابی نہیں, بس اتنا سا بیان فرمایا کہ تمہاری عورتیں تمہاری بیویاں تمہارے کھیتیاں ہیں تو تم اپنی کھیتیوں میں جیسے چاہو آؤ, بس بات ختم ہو گئی, ساری باتیں آ گئیں, ساری باتیں بیان ہو گئی, اس میں کوئی خراب لفظ استعمال نہیں ہوا, اس میں کوئی گندی بات استعمال نہیں ہوا. یہ ایک معجزہ ہے, یہ قرآن کا ایک معجزہ. اہل عرب والے اس زمانے میں بڑی گندی ذہنیت کے لوگ تھے اور بڑی گندی فحش باتیں کرتے تھے, اپنے اشعار میں گندے اشعار بیان کرتے تھے. ایک دیوان متنبی کتاب ہے, دیوان متنبی کے اشعار کی کتاب ہے, اسی طرح امراء القیس کے قصائد ہیں, اس کے اشعار ہیں, قصیدے ہیں, سات سب معلقات سات قصیدے, تو امراء القیس کا قصیدہ لیں یا متنبی کے اشعار, یا زمانۂ جاہلیت کے جو عربی شعرا ہیں انہوں نے جو شاعریاں لکھی ہیں ان شعروں کو پڑھیں, اتنی گندی باتیں لکھی ہیں کہ ہمیں بولنے میں بھی شرم آئے, لیکن وہ لکھ کر فخر سے لوگوں کو سناتے تھے, سنو میں نے لکھا ہے, سنو میں نے اشعار لکھے ہیں, اور لوگ بھی واہ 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 کرتے تھے. یہ جو امراء القیس نے شعر لکھے تھے اشعار, یہ سبع معلقہ یعنی کہا جاتا ہے سات لٹکے ہوئے اشعار, تو امراء القیس نے جو اشعار لکھے تھے اپنا قصیدہ لکھا تھا اس میں بہت گندے اشعار بھی ہیں, اس کی اپنی اسٹوری ہے, اپنی محبوبہ کے ساتھ کیا کیا ہوا اس کی اسٹوری ہے اس میں, یعنی اسی کا یہ واقعہ بھی ہے, اس کا امراء القیس ہی کا یہ واقعہ ہے کہ اس کی محبوبہ اور اس کی سہیلیاں یہ لوگ سفر میں تھے اور قافلے کے مرد بھی تھے ساتھ میں, وہ لوگ آگے بڑھے, یہ ساری عورتیں یعنی اس کی محبوبہ اور اس کی جو ہے سہیلیاں جو تھی وہ تالاب میں نہانے کے لیے گئی کپڑے اتار کر, انہوں نے سوچا عورتوں نے سوچا کہ سب مرد تو آگے چلے گئے چلو اپنے نہا لیتے, نہا کر پھر
ہم پیچھے پیچھے چلی جائیں گی۔ تو سب نہانے گئی کپڑے اتار کر، تو یہ امرؤ القیس تھا جس نے ساری عورتوں کے کپڑے جمع کر کے بیٹھ گیا، جمع کر کے بیٹھ گیا، اس کے اوپر بیٹھ گیا۔ اب یہ جب نہا لی، انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ بندہ، یہ غذا موجود ہے، انہیں پتہ ہی نہیں تھا۔ اب جب نہا لیا تو اب اس کے بعد انہوں نے دیکھا، رہے ہمارے کپڑوں پر تو امرؤ القیس بیٹھا ہوا ہے۔ اب وہ منت سماجت اور عاجزی کرتی رہی کہ بھائی ہمارے کپڑے دے دو دے دو دے دو، لیکن نہیں مانا، نہیں مانا۔ اس نے کہا کہ نہیں، ایک شرط پر دوں گا، ہر کوئی نکل کر آئے، باہر نکل کر آئے اور اپنے کپڑے لے جائے۔ تو بیچاری یعنی بہت روتی رہی، اصرار کرتی رہی، لیکن نہیں مانا تو نہیں مانا۔ آخرکار مجبوراً ایک ایک کر کے وہ باہر نکلی، بے لباس، بغیر کپڑوں کے وہ پانی سے باہر نکلی، اور وہ ایک ایک کو کپڑا دیتا گیا، وہ پہنتی گئی۔ یہ اسی کا واقعہ، تو یہ اس نے اشعار میں بیان کیا باقاعدہ۔ اسی طرح یہ تو کچھ بھی نہیں، اس سے بھی زیادہ گندی گندی اور خراب خراب باتیں اس نے اپنے اشعار میں کہی۔ اچھا، پھر یہ قصیدہ لکھ کر اس نے خانہ کعبہ پر لٹکایا تھا، خانہ کعبہ پر لٹکایا تھا، اس لیے اسے معلقہ کہتے ہیں، خانہ کعبہ پر لٹکا ہوا قصیدہ۔ اب یہ لٹکاتے، پھر یہ عرب والے آتے اور دیکھتے، وہاں دیکھتے لٹکا ہوا قصیدہ، پڑھتے اور یعنی کہ اس کی تعریفیں کرتے، اگر کچھ خرابی ہوتی تو نوٹ مارتے کہ تیرے شعر میں یہ خرابی ہے یا یہ ہے، یا اگر اچھے ہوتے تو تعریف کرتے۔ تو یہ امرؤ القیس نے یہ قصیدہ لکھ کر خانہ کعبہ میں لٹکایا تھا۔ تو بہرحال یہ یعنی کہ بڑی گندی ذہنیت کے لوگ تھے، اور بڑی گندی گندی باتیں اپنے اشعار میں اور اپنے کلام میں کہا کرتے تھے۔ ایسے زمانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ صحبت کی اور جماع کی بات اتنے مہذب اور شائستہ انداز میں بیان فرمائی کہ کوئی خرابی نظر نہیں آتی۔ ایک شائستہ، مہذب اور اچھے گھرانے کا انسان بھی اگر یہ بات کرنا چاہے تو کوئی ایسا لفظ نہیں ہے کہ جس میں کوئی شرم کی بات ہو۔ تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں، تم اپنی کھیتیوں میں جیسے چاہو آؤ، بات ختم ہو گئی۔ یہ ساری باتیں آ گئی، ساری باتیں آ گئی، اور کوئی خراب لفظ بھی استعمال نہیں ہوا۔ یہ قرآن کا معجزہ ہے۔ رب فرماتا ہے وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ، اپنے لیے کچھ آگے بھیجو، یعنی کچھ نیکیاں بھی کر لیا کرو، جمعہ سے پہلے، صحبت سے پہلے بھی کچھ نیک کام کیا کرو، صدقہ و خیرات بھی کیا کرو، اور مراد یہ کہ صحبت سے پہلے بسم اللہ بھی پڑھ لیا کرو، بسم اللہ اللہ کا نام لے لیا کرو، بسم اللہ پڑھا کرو۔ اللہ کے رسول کے حدیث مبارکہ سرکار فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنی بیوی سے ہم بستری کرے اور اس سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھے تو اس صحبت میں شیطان بھی شریک ہو جاتا ہے، شیطان بھی شریک ہو جاتا ہے۔ تو صحبت سے پہلے بسم اللہ پڑھ لینی چاہیے، اور بغیر بسم اللہ کے اگر ہم بستری کریں تو پھر ایسی اولاد بے حیا پیدا ہوتی ہے، بے شرم پیدا ہوتی ہے۔ تو بسم اللہ پڑھنی چاہیے۔ اچھا، بسم اللہ پڑھنے کا ٹائم یہ ہے کہ کپڑے اتارنے سے پہلے بسم اللہ پڑھیں، بے لباس ہونے سے پہلے بسم اللہ پڑھیں، یعنی پہلے بسم اللہ پڑھ لے، دعا پڑھ لے، پھر اس کے بعد لباس ہٹائیں، بے ستر ہوں، ہے نا، تو بے لباس بعد میں ہو پہلے بسم اللہ۔ اسی طرح آپ پیشاب پاخانے میں جاتے ہیں تو جانے کے بعد دعا نہیں پڑھنی ہے، آپ کو پہلے دعا پڑھ لینی ہے پھر اندر جانا ہے۔ اسی طرح کوئی بندہ باہر کھیت میں جا رہا ہے، میدان میں جا رہا ہے، پیشاب پاخانے کے لیے دیہات وغیرہ میں باہر جا رہے ہیں، تو اس صورت میں اب کب پڑھے؟ تو کہتے ہیں کپڑے اتارنے سے، بیٹھنے سے پہلے دعا پڑھ لے اور پھر بیٹھے۔ دعا اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، یہ دعا پڑھیں کب؟ کہتے ہیں جب کپڑا اتارنا، اس سے پہلے، بیٹھنے سے پہلے دعا پڑھ لے، پھر قضاء حاجت کے لیے بیٹھے، اور پھر جب قضاء حاجت سے فارغ ہو جائے، استنجا کر لیا اور پھر اٹھا، کپڑا پہن لے، تو پھر باہر ہے تو کپڑا پہن لے، پھر دعا پڑھے۔ الحمدللہ الذی آفانی، یعنی الحمدللہ الذی، ارے دعا بھی جی، ہاں الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذى وعافانی، الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذى وعافانی، تمام تعریف اس اللہ کے لیے جس نے مجھ سے گندگی کو دور کر دیا اور مجھے عافیت بخشی۔ کے اندر جمع رہتا تو پھر بیمار پڑتا بندہ، بیمار تو عافیت بخشی۔ تو میرا یہ دعا بعد میں پڑھے، اور اگر ٹوائلٹ وغیرہ میں تو پھر اس وقت جب آپ بیت الخلاء سے باہر نکل جائیں، اس کے بعد پھر یہ دعا آپ کو پڑھنی چاہیے۔
بہرحال تو نیکیوں کا کام کرو، وقدم لانفسکم اپنے لیے کچھ آگے بھی بھیجا کرو، واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، واعلموا انکم ملاقوہ اور جان لو، اللہ سے ڈرو اور یہ جان لو کہ تمہیں اللہ سے ملاقات کرنی ہے، جان لو کہ تمہیں اللہ سے ملاقات کرنی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ صحبت کا بیان کیا، اس کے بعد تقوی کا بیان فرمایا، نیکیوں کا، اعمال صالحہ کا بیان فرمایا، تقوی کا بیان فرمایا، اللہ سے ملاقات کا بیان فرمایا کہ تم بس اسی کام میں مت لگے رہنا، ہمیشہ خواہشات نفسانی کے خیالات میں اور شہوتوں کے خیال ہی میں مت ڈوبے رہنا، بلکہ یہ اگر تم اپنی بیویوں سے صحبت بھی کرو تو تمہاری نیت یہ ہونی چاہیے کہ ہم اس سے نیک اولاد حاصل کریں، نیک اولاد حاصل کریں، ہے نا، نیک اولاد کی نیت سے ہم بستری کرو۔ یا اس لیے کہ اللہ کے رسول کے حدیث مبارکہ سرکار فرماتے ہیں جب انسان مرتا ہے تو اس کے سارے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں سوائے تین کے، سوائے تین کے، اور ان تین میں ایک اولاد صالح، نیک اولاد، ہے نا، اور صدقہ جاریہ، صدقہ جاریہ، نیک اولاد، صدقہ جاریہ اور علم، علم جس سے فائدہ حاصل کیا جائے، یہ تین چیزیں۔ تو نیک اولاد کہاں سے حاصل ہوگی؟ صحبت کے ذریعے سے حاصل ہوگی۔ تو صحبت کریں تو نیت یہ ہو کہ ہم نیک اولاد کے حصول کے لیے اپنی بیویوں سے صحبت کرتے ہیں، جمع کرتے ہیں، ہم بستری کرتے ہیں، یہ نیت ہونی چاہیے، یہ اچھی نیت ہے، اس پر آپ کو ثواب بھی ملے گا۔ اور صدقہ جاریہ یہ کہ آپ نے مسجد بنا دی، مدرسہ بنا دیا، یا قرآن پاک یا کہ دینی کتابیں چھپوائیں، تقسیم کی لوگوں، یہ ساری چیزیں صدقہ جاریہ، کنواں کھدوایا، پانی کا انتظام کر دیا، یہ سب صدقہ جاریہ۔ اور اسی طرح سے علم، علم یہ کہ یا تو بندے نے کتاب لکھی یا درس دیا، لوگوں کو سمجھایا، سکھایا، تقریریں کی، یہ علم، یہ علم ہے، یہ صدقہ جاریہ ہے۔ جب تک آپ میرے علم سے آپ فائدہ اٹھائیں گے اور زندگی بھر جب تک میری ایک بات بھی آپ کو یاد رہی اور آپ نے عمل کیا، مجھے آپ کا ثواب، آپ کو تو ثواب ملے گا ہی، مجھے بھی ملتا رہے گا انشاءاللہ۔ بس مجھے نہیں، آپ کو، جتنے لوگ تعلیم دیتے ہیں، آپ جن جن سے سیکھتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں، ان لوگوں کو بھی اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ اسی طرح طلبہ، کہ جنہیں ہم نے علم دیا، ہم نے جن بچوں کو قرآن پڑھایا، قرآن سکھایا، اور وہ قرآن پڑھتے ہو گئے، جب تک وہ قرآن پڑھیں گے ہمیں ان کا ثواب ملے گا۔ ہم نے علماء تیار کیے، علماء کی ٹیم بنائی، کوئی مؤذن بن کر اذان دے رہا ہے، کوئی امامت کر رہا ہے، کوئی مقرر بن گیا، کوئی مدرسے میں پڑھا کر اور طلبہ پیدا کر رہا ہے۔ تو یہ سلسلہ، یہ سسٹم جب تک قیامت تک جاری رہے گا، ہمارے کھاتے میں، ہمارے نامۂ اعمال میں ثواب لکھا جاتا رہے گا۔ یہ صدقے، یعنی یہ بھی مرنے کے بعد ہمارے اعمال میں یہ نیکیاں آتی رہیں گی انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ تو رب فرماتا ہے اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو کہ تم صحبت کرو، اس میں بھی اچھی اچھی نیتیں کرو، صرف یعنی کہ جمع اور صحبت ہی کا خیال نہ ہو، نیک اولاد کے حصول کا خیال ہو، یا پھر یہ کہ اس لیے اپنی بیوی سے جمع یا صحبت کرو کہ تاکہ ہم صحبت کریں گے تو خواہشات نفسانی ہماری مٹ جائے گی، ہمیں گناہوں کے خیال نہیں آئیں گے، ہم سکون و اطمینان سے اللہ کی عبادت کر سکیں، یہ نیت ہونی چاہیے کہ قضائے شہوت ہو جائے گی تو پھر عبادتوں میں سکون ملے گا، عبادتوں میں سکون ملے گا، ہم گناہوں سے بچ جائیں گے، یہ نیت ہو تو اس پر بھی آپ کو ثواب ملے گا۔ بہرحال اور تم جان لو کہ تمہیں اللہ سے ملاقات کرنی ہے تو نیکیاں کرتے رہو، نیکیاں، قدم لانفسکم اپنے لیے بھلائیاں، نیکیاں آگے بھیجتے رہو کہ تمہیں اللہ سے ملاقات کرنی ہے، اور جب رب سے ملاقات کرنی ہے تو وہاں تمہیں اعمال صالحہ کے ساتھ ملنا ہے، اعمال صالحہ ہی پیش کرنے ہیں اور نیک اعمال ہی تمہارے کام آئیں گے۔ وبشر المؤمنین، اور اے محبوب آپ مومنوں کو بشارت دے دیجیے، مومنین کو آپ خوشخبری دے دیجیے کہ اگر انہوں نے تقویٰ حاصل کیا، اگر انہوں نے نیک کام کیے اور نیکیوں کے ساتھ اللہ سے ملاقات کی، تو پھر
مومنوں کے لیے جنت کی بشارت ہے، مومنوں کو آپ بشارت دے دیجئے۔ یہ آیت نمبر 223 تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ ہم نے سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ آیت نمبر 224 آئندہ ہفتے انشاءاللہ بیان کی جائے گی۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام